صادر بكل شهر من صادر ليل النهار وليا وحافظا وكائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزق طوعا وتمطيه طويلا يا مدبر الأمور يا بائس من في القبور يا مجري الدهور يا ملين الحديد لداود عليه الصلاة والسلام يا رب الحسين بحق الحسين عليه السلام وأدركني مولاه اللهم صل على محمد وعلى محمد يا قائم يا ولي محمد میرے محترم معزز عزت نصیباں بختاں مقدراں والے تمام موالیاں نے حیدر کرار نے تمام عزاداراں نے مظلوم کربلا نے اج دے اس میلاد پاک دی جشن پاک دی اج دی اس عید راہ دی مبارکباد پیش کردا کیونکہ مولا میرے عزیز ہمار دی محنت میں مولا رنگ لے مولا سن بے چار ادا کرے اور ارشد رضوی صاحب جنایت میرے عزیز نال تعاون کیتا ہے مولا نازی توفیقات اضافہ کرے جتنے مومنین اج خوش ہو کے آئے ہو ایک بندہ خوش ہو کے گھروں نکلتا ہے ایک آ کے خوش ہوتا ہے ایک بندہ وے کے خوش ہوتا ہے تو جڑے اس نیت جو جشن ہے رضا بادشاہ کی پاک آمد دا ظاہر ہے کہ خوشیاں دلا چوک ہوتی ہے تو خوشیاں دے اظہار ہوتے ہیں اپنے اپنے انداز ہوتے ہیں اے لائٹنگ اے چراغ منظر ماحول اے خوشی مولا کا صدقہ میری قوم کو خوشیاں دے دے دنیا کہے پیر دا جمنا عبادت ہے یہ بلدان آ لیا جڑے بندے ہرے بیٹھے ووٹا چو بولے دے میں غریب نا انہاں دا ووٹا چل گئے انہاں کیا بولو کرما لیا میں آ کے دنیا چ جڑا بندہ چمتا ہی پلی تھی وہ عبادت کیسے سمجھ اور ہے جڑا آدھے دنیا تے غسل دا موت آ جائے اور ہے اگلا سنیا کرو قصیدے پڑھنے اے تک اے خوشی دا ایک اظہار ہے نا انداز ہے اے خوشی ہوتی ہے جذبات نال تے جذبات قصیدے انسان دے ظاہر ہون دے پڑھن والے دے بھی سنن والے دے مگر حقیقت ہے کہ جمنا عبادت نہیں خوشی ہو سکتی میں گل سنو نا سیاڑے لوگ بیٹھے ہو بندے منٹا منگے اللہ میرا پوتر دے اے جی میرا سو مرو باپ ہوا تو بڑھتا پہ یہ جی میرے بینکوں بھرے پے ہیں تیلیاں کوٹیاں یہ تو لوگ کھا گئے اللہ میرا پوتر دے بڑیاں منتا تے بڑیاں خیرتا کافلے وجنے بندہ نو حجا تے گلے دے خیرتا بندے دے دے پوتر واسطے توجہ دے پوتر واسطے پوتر جم پوے تے خوشیاں تو بندے کرے دے مگر یہ دسو اے جڑا جمے آئے وہ دی خوشی تو ہوئی ہے
مگر وہ جمن کا سواب تو کوئی نہیں کہیں گے. بھائی مسئلہ نے ایک بندہ ارے خوشی تے کی ہے آپ میں لبن پوتر دی تے ملے میں تیرے مبارکا دے میں کھا آن دے ثواب نہیں لایا کھا نہیں آن دے سا پہنچے دیئے میں اس بندے اے پوتر دا کیکا کیتا ہے کھا آن آن اس خوشی کی دی کھا آن دے وہ ثواب تا کوئی نہیں لیکن صدقے بنیا شیعہ دے رہا بنا تو ملے نہ لنگر مک دین نہ ثواب مک دین. عبادت ہے کہ نہیں ہے جدا ہے عبادت بات لئی دے کیوں نہیں ایک عبادت ہے بندہ خرچ کر کے لئی دے ایک مفت ہو گئی ہے تو مفت ہے عبادت ہے نہ لنگر کیوں نہیں لئی دے تے جڑی عبادت ہے یہ ملدی کی خوش ہو مرنا جڑا بندہ کاوڑے بیٹھا ہے وہ دی عبادت ہے نہیں نا ابھی کبڑی بھی نہیں تو اللہ میں تو لے لائے بھائی بشا کبڑی یہ اتنے عام نہیں تھا خوش ہو کیوں خوش ہو سے تھا عبادت اور دی دلیل ہے عبادت ہے جتنے سارے بندے بیٹھے ہو پرانا علاقے رہا کہ ایک دو محفل نے چونکہ رستہ ہے بند کی تو گورنمنٹ کی مہربانی انہوں نے سب اس خوشی دے ہزار واسطے ٹائم دیتا ہے کہ اصل بھی اپنی اصول نہ چلو دیں گے ٹائم نہیں دیتے ٹھیک ہے نا تنگ نہ کریے نہ انتظامیہ نو تاکہ جیڑی تنگی ہے پھر عبادت وہ نہیں رہا تو انہوں نے سارے تو مہربانی کی تھی انہوں نے رستہ سانو دیتا ہے کہ ڈنڈا دو ساری عبادت کر لو ٹھیک ہے میں جو کیا نہ بولو خوش ہو تو آتے خوش ہو من نال میں نے کہا شاید ہی نہیں کیوں بھی رہوں ملانگو باپے سارے بیٹھے جی تُسا کبڑی بیشو تو میرا کو جو بھنی میں کو جو بھنی میں تو آتے کبڑا نال نہ کو جو بھنی میں تو آتے خوش ہو من نال نہ کو جو جائی میں اے بھول جی لے جائے شرم ہو گیا پوتروں سے لے ہم دے اور یہ نہیں کرے آئے بھائی دے موٹ موٹ لئی بھائی اور جی میں سائی آتواری یہ دکھی ہو گئی اور جی سائی مجھور کھلا پڑھتا ملنا جنت جا دے وے کیسے کیسے لوگ جو گئے تو گلہ یاد رہا کہ مر سائی مجھور کھلا پڑھتا اپنے علاقے تو او کہے موں میں نہ آکی انہوں شاہ پر دیتا گنڈے رہی ہیں گنڈے رہی ہیں شاہ پر بھرے ہویا سائی مجھور بھی کہ اوزا کیوں بھی آئی اوزا کیا سائیں یہ نیاز ہے اعلان کرو اوزا کیا مومنہ مجلے صبح یہ نیاز چوب کے بنی ہے ٹھیک ہے نا اے بھی جڑے ہیں نا پھول بات سوانی تھے بوٹ بوٹ دے ہی بنی ہے اس وقت میں سے کیتا خوشی فاڑی چوب نال نقصان نہیں فاڑی خوش ہوا نال میں نے کاشا ٹیبلی نہیں ہے اور دیکھو میرے پاسے تھا اجرے میں گل کی کرنا پی اے گل سمجھو تو صحیح نا کیوں مار سا بھائی تسا کبڑی ہو میرا کوئی نقصان کھ نہیں تسا دے دے خوش ہو مینوں کوئی فائدہ نہیں نقصان ہی تیرا فائدہ ہی تیرا دسے دا مایا اگا تیری بھائی سے پوچھو کی ایک تا جڑا کیمرہ ہے نا ایک کھڑوتا ہے میرے فکس میں پیا پڑھتا بھیلا جشن بہت زیادہ آما اور اس کیمرے دسن ہے دنیا ملتان فرید کے میلاد پڑھیا جشن ہے جب آدھی ہے کہ فرید کا جیڑا ہے نا جو جشن پڑھ نہ سکتا پڑھ یوش کیوں جی لے جشن ہو پڑھ نہ سکتا پڑھ یوش کیوں جی میں چنگا پڑھ ساتا بندے آکھنا میاں اس کا بڑی محنت کی تھی پر جیڑا مجمع جدن سن نہیں سکتا آیا کیوں ہے یہ تائی نے دوسری بات اے جڑے موٹے تے بیٹھے نا فرشتے کرام و کاتبین بیٹھے
جنانتے جنانتے موٹھیاں تے بیٹھے نو تا بولے تے جنانتے جنانتے موٹھیاں تو لائے کے سائے گئے او نہ بولے فرشتہ بیٹھے نو موٹھیاں تے جو میرے چوب بھی رہا بیٹھے نہیں لاندے نہ تواڈی مرضی نال تواڈے موٹھیاں تے آئے نہ تواڈی مرضی نال ہو لاندے تسا دنیا تے آئے تے او آئے نہ دنیا تو وہی سو تے ہو لاسے سمجھیو تواڈے نال باندھیو تواڈے موٹھیاں تے جیڑے وہندیو تواڈے سر خبر تائی تواڈے نال یہ نکل آئی تے ہوں بھی بیٹھے بیٹھے نہ فرشتے تو انہوں نے کیا کام ہے وہ لکھ دے کہ یہ لکھ دے نیکی تے برائی نیکی نے ارادہ کرو تو لکھ نہیں دے اے بھی تھوڑا جہا فرق ہے اے گل نو سمجھے بندے آ کے نہ میں نے یار دل لے اے ارادہ ہویا کہ بیمار پڑا ارادہ کیتا ہے فرشتیاں لکھ لی ارادہ تو کیتا ہے جے تک برا گناہ سرزد تسی گناہ کرنے نہیں متا توبہ کریں دو گے تے متا نہ کریں دو گے تے متا نہ کریں دو گے وہ نہیں لکھتے نیکی دا ارادہ وہ دیکھ لے تے جے لے تسا گناہ کر لیں دے وہ سریا دے رہا بہو رہا اسا تا ہون ساڑی مجبوری ہے جو تو کر لیا سر لکھنا پاؤں ہے یعنی اس نے تک وہ نہیں لکھ دے متا نہ کریں دو گے متا چھوڑیں دو گے متا توبہ کریں دو گے تواڈے سجڑی اے دے تواڈے پیارے اے دے تواڈے خیر خائی اے دے ہیں چنگا ارادہ کریں دے او تے لکھ لیں دے تے غلط کریں دے او جے تک غلط مکمل نہیں ہوندا او لکھ دے نہیں اس وقت گلا پیٹھے نا اس وقت محنت کلا کرے نا وہ تواڈے موڈیاں تے بیٹھے نا تے اج موسیٰ کاظم دے پوتر دی خوشی میں اے آنا مولا دے خوشی ہے چ تواڈی خوشی لکھی وے تواڈی کاوڑ نہ لکھی وے ہو گیا جی بس گل بسم اللہ نو کور جرا او کزیدا کر دو یار نہیں تو با نو کر جرا نو کر کزیدا دو تر ہے پر نیٹ بیٹھا ہے نیو کچھ ایک مولا رضا بادشاہ دے نو کر کے خواب ڈٹھا اچھا کزیدا گلی دیا تے گل کر لے گیا ایک نوکر خواب ڈٹھا اس خواب کے ڈٹھا ہے کہ پاک محمد پاک دی کچہری ہے جی موجود ہے میں کون ہوں اے کوئی پھول بچایا ہے صحیح سمتا ادارے نہ سچا ہے کوئی پچھلے دے حق بنتا ہے اے چالا نہ کچھ سچا او جیڑا نا جی مولا دا نوکر اس خواب بندے خواب نہیں بیتے خواب ڈٹھا پاک محمد دی کچہری ہے بیٹھا سونے پاک محمد دی کچہری ہے سارے سرکار کو اٹھ بیٹھے تے وقت سرکار کے پہ کر دے او کھجور آندا چھبا ٹوکرا کا چھبا وہ نہیں بیٹھے نا تے ہر مجھے دے پائے ہاں وٹ بھرے دے جتنا چکھائی دے حصے چھوتا ہے وہ آدھا جی لے میں بھی گیوں تے سرکار میں نہیں موٹ بھر کے نہیں کیا سن دے پھر وہ آدھا جو میں گیریا تے انہیں اڈی کھجور بڑا خوش ہو گیا سائیں گیا نہیں اٹھیا تے انہوں پتہ لگا ایک مومن جی میں تو سمجھ گیا آمین مجھے تے چلی گئی آبا وہ بیندہ پیا کہ نہیں مولا رضا بادشاہ جو آئے وہ لوگا انہوں پتہ لگا تے وہ بھیندے بھیندے ہیں کہ مولا آئے زیارت کر رہا بھی انہوں وقت سو بھی ہیں تو انہوں نے آمنا مولا آئے بیٹھے اس نے کہا میں انہوں پتہ ہی نہیں خیر تو روپے یہ بنجن تو وہ منظر سرکار بیٹھے وہ ٹوکرا کا چبا کا
ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਮੁੱਠ ਧਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਬੈਠੇ। ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ? ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਉਹ ਮੁੱਠ ਭਰ ਕੇ ਦਿੰਦੇ, ਇਹ ਕੀ ਆ ਤੇ ਮੌਲਾ ਜੂ ਮੁੱਠ ਭਰ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਆਦਾ ਹੈ ਜੇ ਗਿਣੀ ਉਸ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਉੱਨੀ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤੀ ਖਾਰ ਵਿੱਚ ਉੱਨੀ ਨਹੀਂ ਉਸ ਨਾ ਗਿਣੀ ਉਸ ਤਾਂ ਉੱਨੀ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਇਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬਾਲ ਨੇ ਤੇ ਬਾਲ ਹੀ ਚੌਕੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਜੀ ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਛੱਪਾ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਤੇ ਮੰਗ ਲਈ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਬਾਲ ਢੇਰ ਜਾ ਰਹੇ ਇਤਨੇ ਤਲੀ ਹੋਵੇ ਪੰਜ ਪੰਜ ਦਾਣੇ ਤੇ ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖਵਾ ਲਈ। ਸਾਈਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਆਖੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਜੀ ਛੱਪਾ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਚਲੀ ਹੋ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਵਧਵਾਵਣੇ ਆ ਨਹੀਂ ਦਾਣੇ ਤੇ ਰਾਤੀ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਤੂੰ ਵਧਵਾ ਲਾਇਆ ਮਾਈ ਵਧਾ ਛੋੜਾ ਜਿਤਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਤੇ ਮੈਂ ਦੇ ਛੋੜ। ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ? ਇਹ ਕਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਯਾ ਬਾਟਤਾ ਹੈ ਸ਼ਫਾ ਬਾਟਤਾ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਰਜ਼ਾ ਬਾਟਤਾ ਜੋ ਹੈ ਐਦੋ ਆਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੋਟ ਦੇਣ ਆਇਆ ਵਧਾ ਛੁੱਟੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰਾ ਸੁਣ ਸੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਪੜਾ ਡਾਕਟਰੀ 'ਚ ਨੌਕਰੀ ਹੋਵੇ ਦੁਆ ਕਰੋਤਾ ਬਾਟਤਾ ਹੈ ਸ਼ਫਾ ਬਾਟਤਾ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਲੁਤਫ ਲੈਣਾ ਹੈ ਅਰਧ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹਜੇ ਕਾਜ਼ਮ ਬੈਠੇ ਹੋ
سبحان اللہ کربلا شالا بس سن رہے تے کالا خوشی نہ ویکھو تے سجی دائی دی رات دا مولا تہاڈے گھر اچ خوشیاں دے اج بندے ٹینشن پریشانی دا دور یار میرا راضی دی قسم ہے پریشانیاں دا اگر حل ہے تو ذکر حسین ایتھے آ کے پریشانیاں لا تجربہ کر لا بندے دی فوت کی ہوئی ہو تے مجلس سے چھپائے بس تے فون آ رہا فوت کی ہو گئی ہے کم صرف اٹھ کے بچی تو جیڑا آزاد آ رہے ہیں وقت کی ہوا جی مر کی ہے وہ تو دفنا لے سن تو جیڑا اے ذکر قضا ہو سی ہوڑ کے در میں سونا ہے میرا تجربہ ہے ایک بندہ سال کی ذاکر کا میرا تجربہ ہے جیڈا بندہ پریشان جن کوئی باہ نہیں تو مرد ہے ذکر چاہ رہا مظلوم دے غم میں چھے کہاں جو آبن ہے جی او پریشان ہو کے اٹھی گئے تو میرے تے لعنت چکر ہے پریشان آسی ضرور پریشان ویسی نہیں اے حل ہے پریشانی دا اتنا سکھ ملتا ہے اتنا چین ملتا ہے اج پریشانی نہیں اج خوشی ہے شیر میں پڑھنا ہے جن کی خوشی چ آئے ہو مینو قادر بادشاہ دی عزت دی قسم جن کے گھر چ رضا جیسا پتر آیا ہے اپنے دور دا علی آیا ہے اے بھی علی آیا ہے تو جڑے بندے کاوڑے بیٹھے ہو بن رضا من کے مسجد ویک جی تیری پریشانی روزہ ویک کے نہ مکے لبن سو قرآن دی جی میں کاظم دا پتر پیا وسدا ہے میرے بادشاہ رضا جی میں پہ وسدے ہیں نہ کوئی وسے ہے نہ کوئی بس رش کیوں نہیں مکتا پتہ نہیں بندے آندے کیوں ہیں فیندے کیوں ہیں آندے پہنتے آندے پہنتے آندے پہنتے رش مکتا ہی نہیں میں سوچیا وجہ کے میں جڑی سمجھ آئی میں شیر پیا پڑھ درد پیا کرتا یہ مشق تو مقدس اب اللہ زمین ہے خدا گھر کہیں ہے تو پھر وہ جلی ختم اللہ زمین ہے خدا گر کہیں ہے خدا والا سن خدا کی زیارت میرا آٹھ بابا دشا بانٹتا خوشیاں نا
छोटा भाषो पैया आले बागे आया जे पेशे आए साला भाषो ਤੀਸਰਾ ਅਲੀ
সচ্চের আবেদন আপনি হাত চলতে সালাম করে তবজ্জো সারিয়া সালাম কর লিয়া সালাম করকে ইকট্ঠে হো মওলা ফরমায়ে ওরা হো না তমাম নবী জি বাদশা এ চেহারা তো দেখে নি দে বসো জি মওলা মুবারক দে বানায়া বেড়ে বসনে খুশিয়া নসিব হোনি বাদশা দিয়া খুশিয়া দেখে মওলা ফরমায়ে দে তো সুবেরে পুত্র যদি চাই নে তে মেরা পুত্র কিমে লাগায় তো আনে মেরে জশনে চ বেঠে রজা বাদশা দে বল না বল মে তো আপনি নৌকরি দে হোনি না جدہ مولا فرمایا میرا پتر کی ہو جی نبیاں رضا بادشاہ ہاتھ چمکے تلیہ چمکے جدہ بے کاجم بادشاہ دے مخاطب ہو کے حضر مولا جھولی میں چچے جانبا کمال پیے دیسی دے تیرے تے محمد جلال پیے دیسی دے مولا علی مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا علی جو کام واس پیا خوش بیٹھے ہو علی کی ولا ایک قصیدہ جے مولا دی ولایت نہ پڑھی تے سانو ہائی جا اساں نے سن پڑھیا ایک اکھ تے اس واسطے او جے دے پیلو کے پڑی ہوئی پھری بتا مجلسی پڑی ہوئی تھی علی علی نہ کی تو لگے علی نو ودے سوچے تھے گل اونا دینا آج کل بیماری آئی بھائی علی نے سوچا لے بھائی سوچ سوچ کھا تو میں بھی ذاکر پرانا میں کوئی آج کا چوز نہیں کھنا آ میری گل سو سوچاں تے پابندی نہیں لیکن منو جواب دے سوچنا تا ہے جواب فرید کے مگنا اے پی آئی قرآن ہاتھ رکھ سوچن دی پابندی نہیں مگر سوچ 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 کے دس انو کے سوچے سے انو کے سمجھی آئی جے دی سوچا بطور ہو اللہ اج کل پڑھا لکھا گا ہوئے میڈیا گا ہوئے دنیا چند تے پہنچ گئی ذاکرہ تے فتوے لا بلنگن جو برائی آکھ لیں آکھ ایڈیٹری الیکشن ہے او موریاں دی ایک اتحاد آ رجائی دے اے حق کے ہے جھوٹ بولا تے کب سچ میری کنی جب میں جھوٹ بولا تے میں گولی مار لا سچ میری جب کب سچ دنیا دے اتحاد واسطے فضل و رحمان نال ٹرنا جائے دے مسجد وچ علی علی کرنا نہ جائے دے
جواب دے میں کون جواب دے بے. فرید کا جھوٹا گولی مار فرید کے. ہاتھا چا ہاتھ نہیں ہاتھا چا ہاتھ کیا ہے اتحاد. اسا اتحاد دے قائل ہاں. اس اس گل تے خوش ہاں کہ اسی شیعہ سنی اکٹھے ہو گئے. یا علی مدد پہلے آخیا کس نے؟ آنے سے پہلے ماں نے کہا یا علی مدد, اور الفت کی ہر ادا نے کہا یا علی مدد. ارے خیبر میں مصطفیٰ نے کہا یا علی مدد. ارے سرور بنا وحی کے کچھ بولتا نہیں, لگتا ہے خود خدا نے کہا یا علی مدد. ٹھیک ہے علی بغیر کچھ نہیں, بربادی ہے. شاباش. ایک سوال میں چھوڑیا ہے اتحاد قائل مسلمان ہاں سارے شیعہ سنی بھائی, اسی علماء دے پیچھے اسی دائی دے ووٹاں واسطے اگر اتحاد جائز ہے تے سانوں کٹ کر کے سارے مولوی اتحاد کر کے دسو اسا علی نو کہ بنا. میرا سوال نہ کرا سوال, بات ریکارڈ نہیں پئی ہوئی. میرا التجا ہے سوال ہے ووٹاں واسطے اتحاد جائز ہے؟ میرا التجا ہے علماء کرام کی خدمت وچ سب اتحاد کر کے سارے مولوی فیصلہ کر کے دسے اسا علی نو کی منی. اسا اونوں کی منی جندی سوجا بتو. اسا اونوں کی منی جیڑا کعبے چ آیا ہے؟ اسا اونوں کی منی جندا پوتر حسین ہے؟ اے میرا سوال ہے علماء دی جتیاں سارے صرف دا تاج مگر کچھ سانوی کنے بنارے کنارے لائیو. علی کی ویلا کر کبڑی گئے ہو علی کی ویلا کر نہیں تیرے دل میں خدا سارے پالو سلوا تھی آواز نال مل کے توجہ ہے جناب. لایا قرآن میرے سر پہ رکھ قیامت دے دے اللہ کھڑے فرشتے نو کرو سوال ٹھہراؤ ان کو روکو ان کو ان سے سوال کرو. کیوں سوال ہے؟ تیرے دل وچ علی ہے اے جنت نہیں تو جنت تیرے پیو دی. آؤ گیٹ کھل رہے دفاؤ الحمد شاید تھلے کلا پڑھنا. اے مسلمان نبی کو لاسن نبی کو قیامت دی اس سونا تیرا کلمہ پڑھیا ہے سانو ٹکٹ دے جنت دے. نبی فرمائے تے جنت بن گئے دیو میں تے جنت بانٹ چھوڑی ہے میں تے تقسیم کر چھوڑی ہے اور مجمع ملتان دا اور میں کی کراں جیڑا بندہ اونے جیڑا گھروں خبری کیا ہے بیٹھا نہ بولے تو میں کدے بنیا. فرشتے آ کے سانو جنت دے جنت دے سانو جنت دا ٹکٹ دے جو فرشتے سانو چھوٹے مرے دے
امتیاں کھڑائیں امتیاں تینو منیا تیرا کلمہ پڑھیا شانو چکٹ دے نبی فرمے دو تمہیں وانی چھوڑ دو الگ دے بے کے چوب سنگی نے میں وانی چھوڑیاں ہیں سائیں تے سکی دیا سے نبی فرمایا ہوتا ہی یار توجہ ہے مولا کتے بڑیاں مولا سن او یاد ہے چیتر دا روایا ہو چاہے جیتے تو سا جنت بندی ٹکٹا بڑیا ڈگڈا بیٹھا ہے نبی فرمایا ہے میرے تو خون پہ نبی یاد ہے میں نے تو خون پہ میں نے تو خون پہ بتایا تھا تم کو بازو علی کا دکھایا تھا تم کو میرے حکم کو تم نے مانا نہیں ہے تمہاری سزا جو ہے جدا نبی جواب دے چھوڑے سے بات اللہ نو سوال کرے سے توجہ مالک تیرے بندے نمازاں تیریاں روزے تیرے عبادتاں تیریاں تیرے بغیر کہے نو منے آئی نہیں اسا وسیلے دے قائل ہی نہیں نہ کہے دربار تے گئے ہیں نہ کہے فقیر نو منے آئے تے سیدہ نو اسا منے آئی نہیں اسا تا تئی نہیں منے اچھا اللہ فرمائی دا کھا لے سو جی ہاں اللہ فرمائی دا ہے آئے کی دیو جنت دے جنت دے اللہ جنت دے اللہ فرمائی دا ہے میرے کو رہائی بڑھائی میں خواہ پر ہون کائی نہیں ہون میں بے چھوڑیے بطول دیا پترانو اللہ سانے جنت ہن جڑا اللہ جواب دیتا ہے سنائی جا سبحان اللہ جنوں اللہ جواب چ دے دے اگا کئی واہ اے چونڈا لیو اللہ کے فرمائدا ہے تم نے نہیں کی تم نے نہیں کی جواب اللہ دا ہے تم نے نہیں کی اطاعت نبی کی نہیں تم نے مانی ولایت علی کی اللہ محمد کی بیٹی نہیں تم پہ راضی میرا فیصلہ ہے جہنم میں جاؤ شاباش راضی رہنا چونکہ انتظامیہ بسم اللہ تیرا حکم اندا ٹائم دی پابندی انتظامیہ دا شکریہ جی نال ایسا نو ٹائم دیتا ایک دو منٹ دی بابے دی حکم دیتا بھی اے ملنگا اٹھی مار مار نہ رہے دل ملنگا اٹھی مار نہ رہے دل ملنگا اٹھی مار مار نہ رہے اگلے حلانے والی بن کے حیدری مال نہ رہے دل میں لنگا اٹھے مال مال نہ رہے دل میں لنگا اٹھے مال مال نہ رہے دل میں بل بل دے کے اے فقیر نہ نہ دے اے نال فقیر دا اے علی علی بلے دا اے مال نہ رہے دل میں لنگا اٹھے
ਜਾਗ ਬੈਠੇ ਦਵਾਨਾ ਓਏ ਤੋ ਤੁਦਾ ਬੁਢੜੇ ਚੰਗਿਆਂ ਦੀ ਨਾ ਦੇਸੀ ਦੇਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇੰਨਾ ਚਿੱਟੇ ਭਾਵੇ ਜੀ ਹੋ ਜਾਈ ਕੀ ਜਾਊ ਹੋ ਜਾਈ ਤਾਸੀ ਬਾਲਾ ਬਾਲਾ ਸਖੀ ਲਾਲ ਜਲੰਧਰ ਮਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਮਾਰ ਨਾ ਲਾਵੇ ਦਰੇ ਮਲੰਗਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਆ ਆਇਆ ਹੈ ਇੱਕ ਲਜਪਾਲ ਸਖੀ ਆਇਆ ਹੈ ਜਗ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਜਲੀ ਇੱਕ ਲਜਪਾਲ ਸਖੀ ਆਇਆ ਹੈ ਰੱਬ ਦਾ ਪਾਕ ਵਲੀ ਆਇਆ ਹੈ ਕਾਬੇ ਚ ਪੀਰ ਅਲੀ ਆਇਆ ਮਲੰਗਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਨਾ ਲਾਵੇ ਦਰੀ ਮਲੰਗਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਨਾ ਲਾਵੇ ਦਰੀ ਮਲੰਗਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਮਾਰ ਨਾ ਲਾਵੇ ਦਰੀ ਮਲੰਗਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਜਗਤੇ ਸ਼ੇਰ ਜਲੀ ਆਇਆ ਹੈ ਇੱਕ ਲਜਪਾਲ ਸਖੀ ਆਇਆ ਰੱਬ ਦਾ ਪਾਕ ਵਲੀ ਆਇਆ ਹੈ ਕਾਬੇ ਚ ਪੀਰ ਅਲੀ ਆਇਆ ਹੈ ਮਲੰਗਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਮਾਰ ਨਾ ਰਹੇ ਦਰੀ ਮਲੰਗਾ ਉੱਠੀ ਮਾਰ ਮਾਰ ਨਾ ਰਹੇ ਦਰੀ ਮਲੰਗਾ ਅਮਾਰ ਭਾਈ ਦਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦਾ ਖਰਚ ਕਬੂਲ ਕਰ ਜਿਹਨਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ ਪਾ ਕੇ ਜਿਸ਼ਨ ਲਾਇਆ ਮੌਲਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਇੱਕ ਮੋਮਿਨ ਆਸ਼ਿਕ ਹੁਸੈਨ ਮਲਾ ਮੌਲਾ ਬੀਮਾ